तज़ियाकार अंसार अब्बासी आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं और टेलीफोन लाइन पे इस्लामाबाद से वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात कमरुज़्ज़मा काहिरा साहब शरीक महफिल होंगे। अंसार अब्बासी साहब, अगर पार्लियामेंट सादा अक्सरियत से NRO को मंजूर कर लेती है तो आपको इस पे क्या एतराज होगा? अवामी नुमाइंदे जमहूरियत और फैसला किया उन्होंने। देखिए, पार्लियामेंट जो है ये रिप्रेजेंटेटिव है पीपल ऑफ पाकिस्तान। तमाम पाकिस्तान से लोग इलेक्ट करके भेजते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को कि आप हमें रिप्रेजेंट करें। अगर पार्लियामेंट जो है वो जब कोई वक्त आता है, कड़ा वक्त, जैसे NRO की एक बहुत एक क्रिटिकल स्टेज है, यहाँ पे आके वो एक वेस्टेड इंटरेस्ट कुछ एक खास तबके कुछ लोगों के लिए वो एक ऐसी लेजिस्लेशन करती है विच इज टोटल कंट्राडिक्शन जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बिल्कुल अगेंस्ट जाता है। तो मुझे बताएं फिर इस पार्लियामेंट का क्या फायदा है, ऐसी जमहूरियत का क्या फायदा? नहीं, जमहूरियत तो ये है ना सर, ये आइन के मुताबिक देखिए ये क्या देखें, आप लोगों से ये वादा करके आए हैं कि आपने लोगों को सर्व करना है, आपने लोगों के इंटरेस्ट को सर्व करना है, टैक्स पेयर्स मनी आपके ऊपर पैसा खर्च हो रहा है। तो आप ये कर रहे हैं कि जब आप आ रहे हैं पार्लियामेंट में और ऐसा NRO जैसा एक लेजिस्लेशन जो कि मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख या दुनिया की तारीख में इस किस्म का कानून कभी नहीं बना होगा, ऐसा कानून आ रहा है और फिर पार्लियामेंट जो है इसके जो लोग हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो इसके हक में फैसला दे देते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इट्स अ शेम फॉर पाकिस्तान एंड इट्स अ शेम फॉर डेमोक्रेसी। बड़े शर्म की बात होगी, मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं। जी कायरा साहब, अंसार अब्बासी कहते हैं कि शर्म की बात होगी अगर ये डिस्कस होता है या मंजूर होता है पार्लियामेंट से NRO। देखिए डॉक्टर साहब, मैं हमेशा हर बंदे का अल्लाह बात का एहतराम करता हूँ और मैं हमेशा इस बात का प्रचारक रहा हूँ कि हमें अपने अल्फाज का चुनाव बड़ा मुनासिब करना चाहिए। पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए लोग आवाम के चुने हुए लोग हैं, उनके लिए इस तरह के लफ्ज ये शर्म की बात है या ये फलां चीज है, ये इसकी अथॉरिटी कौम ने अंसार अब्बासी साहब को या किसी को नहीं दी। ये तो हमारे इलेक्टर्स हैं, ये उनका राइट है और वो फैसला करेंगे कि हमने अच्छा फैसला किया या नहीं किया। इस तरह की जज्बाती गुफ्तगू जो है मेरा ख्याल है इससे अवॉइड करना चाहिए। जहां तक क्योंकि इसके अलावा बहुत कुछ कहा जा सकता है, ये किसी एक तरफ नहीं। हम एक ऐसा समाज है जो अभी इवॉल्व हो रहे हैं, हम ये भी बहुत सारे मराहिल तय कर रहे हैं। आज आइडियलिज्म में जाते हुए हम बिल्कुल वेस्ट के साथ जाके खड़े होने की कोशिश करते हैं। हमारे गिरदो नवाब में भी जो डेमोक्रेसीज है, इवॉल्विंग या डेवलपिंग डेमोक्रेसीज है, उनकी तारीख आप भी बहुत कायरा साहब, ये जो आप ला रहे हैं NRO को पार्लियामेंट में, ये आप ला रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक जो 31 जुलाई का था, और अगर आप इसको मंजूर कर भी लेते हैं पार्लियामेंट से तो भी सुप्रीम कोर्ट इसको रद्द कर सकती है। तो फिर ऐसी सूरत हाल में आप नहीं समझते कि आप बड़ी मुश्किल में डाल रहे हैं जो अरकान पार्लियामेंट है उन्हें? नहीं, कोई मुश्किल नहीं है जी। बात यह है कि हमसे पहले भी ये पार्लियामेंट थी, उस दौर में ये बिल पास हुआ था, ये ऑर्डिनेंस आया था। इस ऑर्डिनेंस के तहत उसका जो इफेक्ट होना था वो हो गया। कुछ हमारे दोस्तों को ये ख्याल है कि शायद हम चंद अफराद जो हैं उनके लिए ये लेजिस्लेशन कर रहे हैं, इससे तो बहुत सारे लोगों को बेनिफिट हुआ था। और हमारे केसेस के हवाले से जो सदर पाकिस्तान का नाम जिसमें आता है, लिया जाता है और बार बार उसके ऊपर इसरार होता है कि सिर्फ उन्हीं को फोकस किया जा रहा है, वो अगर 8.5-9 साल या 10 साल या शायद इससे भी ज्यादा टाइम मुख्तलिफ अदालतों में और जेलों में रह के इनका सामना करते रहे, परवेज मुशर्रफ साहब और मियां नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट और तमाम तरह हुकूमती वसाइल के बावजूद आप उनके खिलाफ कोई चीजें प्रूफ नहीं कर पाए और दुनिया जहान के वकालत भी आपने इसके लिए ली, दुनिया जहान के जो सपोर्ट भी आपको मिली और वो सारे वसाइल भी आपको मिले, इसके बावजूद वो चीजें अगर नहीं है और उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने खुद जिनके दौर में वो केसेस बनाए गए और जो उस दौर के मुतसिब थे उनके सैफुर रहमान साहब, उन्होंने खुद एडमिट किया कौम के सामने में गलत केसेस दर्ज किए। एक माजी की तारीख है जो हम एक दूसरे पर इल्जामात लगाते रहे, होता रहा ये माजी में, मैं इससे इनकार नहीं करता। हमारी तरफ से भी शायद कुछ अच्छी हुई होगी ओवर डूइंग मुखालफों के साथ। अगर हमने उस सारे अमल को खत्म किया, ये NRO के खिलाफ उस वक्त जब ये NRO आया था उस वक्त मियां साहब मुल्क से बाहर थे, एक ऐसा माहौल बनाया गया कि पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस को पाकिस्तान में आके अपने प्रोसेस में हिस्सा लेना चाहिए। तो उसमें मोहतरमा भी वापस तशरीफ लाई, उसमें मियां साहब भी उसके बाद वापस आने का रास्ता पैदा हुआ।
تو میاں صاحب نے اس وقت ایگزائل میں بیٹھے ہوئے اور ان کے ساتھی جو اس وقت یہ کیس درج کرانے والے تھے انہوں نے بھی ایڈمٹ کیا کہ یہ کیسز غلط ہے، ان کیسز کے پروفs بھی کوئی اویلیبل نہیں تھے۔ کائرہ صاحب دیکھیں، آپ نے 2-3 باتیں دیکھیں، آپ نے جو انیشلی کہا نا کہ یہ لوگوں کا فیصلہ ہے، لوگ 5 سال بعد فیصلہ کر لیں گے۔ دیکھیں جمہوریت کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ گورنمنٹ اگر آپ کے پاس آ گئی ہے تو 5 سال کے لیے ہم نے اس ملک کو ٹھیکے پہ دے دیا، ایسی بات کبھی نہیں ہوتی۔ اور دیکھیں یہ گڈ فیتھ میں کرٹیسزم ہر پاکستانی کا رائٹ ہے، اور میں یہ بالکل بڑا جینوئنلی سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے شرم کی بات ہوگی اگر ہماری پارلیمنٹ اس قسم کی لیجسلیشن کو اپروو کرتی ہے، نمبر 1 بات۔ اور دوسرا جو آپ نے یہ کہا نا کہ جی 10 سال کیس چلے ہیں، دیکھیں اگر کیا آپ کو اس جوڈیشری پر جو اس وقت پاکستان کے اندر کورٹس ہیں، کیا آپ کو ان کورٹس کے اوپر اعتماد ہے؟ اگر اعتماد ہے تو آپ کیوں نہیں سامنے آ جاتے؟ آپ کورٹ کے سامنے پیش ہو جائیں، آپ کو فیصلہ ہو جائے گا کہ ٹھیک ہے کہ غلط ہے۔ اب یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ دیکھیں جو عام جو لیٹ می کمپلیٹ پلیز۔ دیکھیں چھوٹے جرائم جو چھوٹے چھوٹے مجرم ہوں جنہوں نے 1 لاکھ کی کرپشن کی، 2 لاکھ کی ایون 10,000 5,000 کی ان کو سال کے لیے آپ جیلوں میں ڈال دیں۔ اور یہ کتنی غلط بات ہے کہ جی جو لوگ اور ایسے لوگ جو پولیٹیکل لیڈرز تھے جنہوں نے اس ملک کو رول کیا، جن کا کام یہ تھا کہ جو اس ملک آپ تو اس جو قوم کی دولت ہے اس کے رکھوالے ہیں، اگر آپ پہ یہ الزام لگتا ہے کہ آپ نے کرپشن کی ہے تو ظاہر ہے یہ تو آپ کو تو زیادہ کڑے امتحان سے گزرنا چاہیے، اور آپ کو تو مزید کورٹس کے سامنے صفائی اپنی، اور بجائے اس کے کہ آپ کورٹس کے سامنے جائیں صفائی پیش کریں، آپ NRO جیسی لیجسلیشن لا کے اپنے آپ کو باہر نکال دیتے ہیں۔ اور دیکھیں سن لیجیے ذرا، ایک تو گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے دوبارہ یہ تلخ لفظ استعمال کیا تو سوری ٹو سے میں بھی تلخ لفظ استعمال کروں گا اور بہت ساری باتیں کر دوں گا۔ نہیں آپ کر لیں، دیکھیں میں نے آپ کو پھر یہ دیکھیں میں بڑا احترام دیکھیں میں یہ کہتا ہوں، دیکھیں اتنا تو رائٹ دینا، میں یہ کہتا ہوں، دیکھیں میں یہ صرف کہتا ہوں کہ دیکھیں جس طرح فرض کریں آپ 8ویں ترمیم کہتے ہیں کہ 8ویں ترمیم ایک پارلیمنٹ نے، سنیے ذرا سنیے، 8ویں ترمیم کیا کوئی بڑا پرائڈ لیتے ہیں آپ اس میں؟ 7ویں ترمیم پاس کی ہے پارلیمنٹ نے، کیا آپ اس میں پرائڈ لیتے ہیں؟ یو آر ناٹ جج آف دا نیشن کہ آپ اپنی ججمنٹ پاس کر کے ساری قوم کی جو مختلف نمائندے ہیں ان کو تو ان کی تصدیق کریں۔ دیکھیں میں کسی کی تصدیق نہیں کر رہا، لیکن میرا یہ رائٹ ہے کہ میں اپنی آبزرویشن دوں۔ آپ ظاہر ہے دیکھیں وزیر ہیں، آپ اس طرح غصہ بہت زور سے کر سکتے ہیں۔ اپنے الفاظ پر اثر کیجیے، میں نے پہلے آپ کو کہا ہے میں بڑے تحمل سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ نہیں آپ تو غصے میں بھی آ جائیں۔ اگر آپ اس طرح کے نامناسب الفاظ استعمال کریں گے پارلیمنٹ کے لیے، پارلیمنٹ کے ممبروں کے لیے، میں نے ممبر کی بات نہیں کی، میں نے ایک ایکٹ کی بات کی ہے۔ دیکھیں میں نے ایکٹ کی بات کی ہے، میں نے ایکٹ کی بات کی ہے۔ میں وضاحت کروں، ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر ایسا کر دیں تو یہ ایک شرم کی بات ہوگی۔ انہوں نے اس طرح کے کیا اس پہ آپ پرائڈ لیں گے؟ مجھے بتائیں آپ اس پہ پرائڈ لیں گے؟ میں اپنا موقع دیتا ہوں آپ کو۔ دیکھیں جب ہم کہتے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ کے لیے شرم کی بات ہوگی، ممبر آف دا پارلیمنٹ، یو اینڈ باقی صاحب از ناٹ پارلیمنٹ ممبر، میں اس پارلیمنٹ کے ممبر کے طور پر یہ بات کہتا ہوں کہ آپ کو یہ رائٹ قوم نے نہیں دیا، آپ اپنا اوپینین ضرور دیجیے لیکن اگر آپ ہمارے نمائندے ہیں تو ہم آپ سے سوال پوچھنے کا حق تو رکھتے ہیں نہیں، اور لوگوں نے کیا آپ کو اس لیے ووٹ دیا کہ آپ یہ کام کریں آگے پارلیمنٹ میں؟ فار گاڈ سے جی خیرہ صاحب، خیرہ صاحب ہم سوال تو پوچھ سکتے ہیں آپ سے، میں مجھے جواب دینے دینا آپ ذرا، میں صرف ایک گزارش کر رہا ہوں، ایک بل جو ہے ایک آرڈیننس جو ہم سے پہلی پارلیمنٹ کے سامنے بھی تھا، اس وقت کی گورنمنٹ نے پاس کیا، اور ایک اس وقت کے جب ہمارے خلاف یہ کیسز جن کا انصار آبادی صاحب ذکر کر رہے ہیں، یہ کیسز ہمارے خلاف جن لوگوں نے قائم کیے میاں محمد نواز شریف صاحب اور اس وقت سیف الرحمان صاحب، انہوں نے اگری کیا کہ یہ غلطی ہوئی، اس کے بعد یہ کورٹ میں کیس چلا گیا، سپریم کورٹ نے پرویز مشرف صاحب کے کیے گئے تمام فیصلوں کو سیٹ اسائڈ کر دیا اور کہا کہ جی یہ کیسز آرڈیننسز ہیں انکلوڈنگ NRO یہ پارلیمان کے سامنے پیش کیے جائیں۔ ہم نے سپریم کورٹ کے اس حکم کی تعمیل کرتے ہوئے یہ جو کیسز ہیں، یہ جو آرڈیننسز ہیں، یہ پارلیمان کے سامنے پیش کر دیے، اور یہ کیسز عدالتیں سن رہی تھی۔ اس وقت تک ہمارے خلاف جو پینڈنگ کیسز تھے شاید 2 یا 3 کیسز ہوں گے، باقی سارے کیسز تو آن میرٹ ڈیسائیڈ ہو چکے ہیں۔ اگر ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق چلتے ہیں تو اعتراض ہے، اگر سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق نہ چلے تو اعتراض ہے۔ خیرہ صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ 2-3 کیسز کا صرف فیصلہ ہوا اور باقی سب فیصلے، آپ 5 فروری کے بعد دیکھیں سارے کے سارے میرا کم از کم 11-12 کیسز صرف پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے متعلق 5 فروری 2008 کے بعد جب یہ لیپس ہو چکا تھا لا، اس کے بعد اور 20 مئی تک تمام کے تمام اس دوران فیصلے ہوئے، اور یہ بات غلط ہے کہ سارے کے اس سے زیادہ جو میجورٹی فیصلے تھے وہ پہلے کے ہو چکے ہیں۔ اور ہماری جو میں جب دوسری بات کر رہا ہوں خیرہ صاحب
دیکھیں اگر آپ کو اعتماد ہے کورٹس کے اوپر تو دیکھیں یہ تو زیادتی کی بات نہیں ہے کہ عام لوگ پھر جیلوں میں کیوں بتائے جائے نا. میرا تو بڑا سمپل سی بات ہے. صاحب ایک چھوٹا سا وقفہ کہہ رہا صاحب آپ بھی ساتھ شریک رہیے گا, ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.